ये लगे हैं ना मेरे सामने फूल, तो तारीख ने लिखा है, आगे भी सुनाते हैं हम, कि हजरत इब्राहिम बिन अदहम रहमतुल्लाहि ताला अलैह, ये तारीख का वो बादशाह है जी जिसने अल्लाह की मोहब्बत में बल्ख की बादशाही को ठोकर मारी थी। और नींद के हवाले से हजरत वो लिखा है कि वो थोड़ी थोड़ी ना वो दिल में अल्लाह की तलब का दिया जल चुका था, लेकिन बादशाही भी और साथ तालब मौला भी, दोनों चीजें नहीं भाई साथ चलती हैं, एक यहां ये यहां वो। अभी फैसला नहीं हो रहा था। वो लिखा एक दिन हजरत ना अपने शाही कमरे में आराम कर रहे थे, बाहर पहरेदार नंगी तलवारें लिए खड़े हैं, अंदर भाई बादशाह सलामत सो रहे हैं। वो सोते सोते ना हजरत को फील हुआ कि कोई गुजरा है, हजरत उठ बैठे, फिर छत पे ना किसी के भागने की आहट भी महसूस हुई। आपने आवाज दे के बाहर पहरेदार को बुलाया, वो आया, फरमाया ड्यूटी में गफलत हुई है आज? उसने कहा नहीं हजरत, देखे नंगी तलवारें लिए खड़े हैं। फरमाया बंदा गुजरा है? कहा हजरत हो ही नहीं सकता। फरमाया मैंने छत पे उसकी आहट भी महसूस की। कहा हजरत हो ही नहीं सकता, वो रास्ते में कोई एक पैरा है, कई पैरे उसको पार करने पड़ेंगे, वो फिर आप तक आएगा। अच्छा शायद वो चला गया। हजरत अभी लेटे थे ना, वो जो असल में आपको जगाने आया था वो फिर भागता हुआ वापस आया। हजरत भी अलर्ट थे। आपने जल्दी से पलंग से छलांग लगा के ना उसका हाथ पकड़ लिया। फरमाया तू इतनी रात को छत पे क्या कर रहा है? उसने कहा हजरत मेरा ऊंट खो गया है, मैं छत पे ऊंट तलाश कर रहा था। आपने फरमाया तेरी मत तो नहीं मारी गई, वो कभी छत पे भी ऊंट मिले हैं, ऊंट तो छत पे चढ़ ही नहीं सकता। छत पे ऊंट को तलाश करना कहां की दानाई है। अब वो आगे से कहता है हजरत अब आप मुझे ये बताएं, अगर छत पे ऊंट नहीं मिलता तो क्या पलंग पे रब मिल जाता है? अगर छत पे ऊंट को तलाश करना नादानी है तो फिर मुझे इतना बताएं कि पलंग के ऊपर रब को तलाश करना कहां की दानाई है। लेकिन हजरत जी हम में से पलंग छोड़े वो ना जो रब का तलाश करने वाला हो। हजरत पलंग तो वो छोड़े हजरत जो जन्नत का तलबगार हो। हमने तो सारे सौदे इधर ही प्लाटों के कर लिए हुए हैं हजरत। जन्नत में तो प्लाट चाहिए किसी को नहीं। तहज्जुद के लिए तो वो उठे जिसको जन्नत में प्लाट चाहिए। हमें तो सारे प्लाट इधर ही चाहिए। उठे वाले जी तो पता नहीं की हो गया हजरत, अला कहां यहां का प्लाट, क्या कुर्बान जाऊं उधर के प्लाटों पे हजरत, कहां इधर की कोठियां, कहां जन्नत के महल हजरत, पता नहीं क्या हो गया हजरत। को है ही नहीं चाहने वाला, किसी को तलब ही नहीं, किसी का नहीं दिल करता हजरत शराबन तहूरा पीने को। कोई नहीं जन्नत के हूरों का तलबगार। क्या हो गया यार, सारे इतने कर बैठे हो सौदे। अल्लाह देख भी रहे हो, मेरा दादा छोड़ गया, मेरा नाना छोड़ गया, मेरा ताया छोड़ गया, मेरा चाचा छोड़ गया, मेरी दादी छोड़ के चली गई, मेरी नानी छोड़ के चली गई, यहां कई अहबाब बैठे हैं, अम्मी छोड़ के चली गई, अब्बू छोड़ के बहुत। तू क्या चप्पे लगा रहा नहीं है इसको? उसकी तैयारी कर जहां जाना है, उसकी तैयारी कर। इन्नल्लज़ीना आमनू व अमिलू सालिहाति अन्न लहुम जन्नातिन तजरी मिन तहतिहल अनहार। क्या हो गया भाई? कहा अगर हजरत अगर छत ते ऊंट नहीं लभदा तो फिर ऐ भी सुन लवो पलंग ते कदी रब भी नहीं जे लभा है। उठना पड़ता है फिर। बस हजरत फिर वो आखिरी चोट थी जो हजरत को लगी। फिर गुदड़ी पहनी है हजरत, और फिर रब की तलाश में निकले। और वही दौर जो आपकी बादशाहत का दौर था। लिखा जी ये तारीख का वो बादशाह है कि आपके पलंग पर लेटने से पहले पहले ताई मन 100 किलो गुलाब की पत्तियां बिछाई जाती थी। वो कांटे और वो डोडियां, सिर्फ पत्तियां। और नीचे भी जो गद्दा है वो आपका या मेरा गद्दा नहीं, वो बादशाह वक्त का गद्दा है। नीचे गद्दा, 100 किलो गुलाब दियां पत्तियां। और हजरत इब्राहिम बिन अदहम ने फिर उस बिस्तर पे सोना। वो लिखा है वो जो लौंडी थी ना जो रोज पत्तियां
بچھانے کی ڈیوٹی پہ مامور تھی، جس نے چیک کرنا کو کانٹا تو نہیں اندر، کو ڈوڈی تو نہیں، تاکہ حضرت کو سوتے ہوئے کوئی تکلیف نہ ہو. حضرت وہ روز بچھاتی تھی. ایک دن دل میں خیال آ گیا کہ آج چیک تے کر بھلا کس طرح دا بستر ہے، نیچے گدا، 100 کلو گلاب کی پتیاں، بس لیٹی، نرمی، ٹھنڈک. آنکھ لگ گئی. حضرت آنکھ کب کھلتی ہے؟ جب جسم پہ کوڑا پڑا. حضرت ہڑبڑا کے اٹھی. حضرت کی کابینہ جلات، غصے سے حضرت کی آنکھیں سرخ. مخاطب کر کے فرمایا تیری اتنی جرت، تو ایک نوکرانی، ایک لونڈی ہو کہ میرے بستر پہ سوئی؟ اتنی ہمت؟ جلات کو کہا مار کوڑے، اور مار مار کے کھال ادھیڑ دے اس کی. وہ کوڑے پڑنے شروع ہوئے. ظاہر ہے جی عورت ذات تھی، بندے کو پڑے اس نے بھی رونا تھا، وہ تو تھی عورت، اس نے رونا شروع کر دیا. تھوڑی دیر بعد وہ مسکرائی. حضرت دیکھ رہے تھے. آپ نے جلات کو اشارہ کیا بس کر. اس نے آپ نے لونڈی کو مخاطب کیا، فرمایا پہلے رو رہی تھی اب مسکرائی، وہ کیوں؟ اور اس کرتی ہے حضور کوڑے پڑ رہے تھے، درد ہو رہی تھی. ظاہر رونا ہی تھا. نہیں فرمایا مسکرائی کیوں؟ اس نے کہا حضرت کوڑے پڑ رہے تھے، درد ہو رہی تھی، رو رہی تھی، بس ایک خیال آیا اس لیے مسکرائی نہیں. فرمایا کیا خیال آیا؟ کبھی خیال آیا چل تو کون سا سونے کی نیت سے لیٹی تھی، تو چیک کرنے لیٹی تھی نا. وہ تو علیحدہ بات ہے، آنکھ لگ گئی اور اتنے کوڑے پڑے، اب چپ کر کے کھا. لیکن یہ بھی تو سوچنا، اگر چیک کرنے والی کو اتنے پڑ رہے ہیں اور جو کئی سالوں سے سو رہا ہے اس کو کتنے پڑیں گے ہیں؟ اگر چیک کرنے والی کو اتنے پڑ رہے ہیں تو جو کئی سالوں سے سو رہا ہے اس کو کتنے پڑیں گے؟ حضرت جی او بھائی جی ہاتھ جوڑ کے جائے نہ سوئیوں حضرت، نہ سوئیوں حضرت جی، نہ سوئیوں میاں. یہ 30 دن ہمیں پریکٹس کروائی گئی ہے. بندیا ویخلا اٹھنا اوکھا کوئی نہیں ہوا ہے. ویخ فجر دا ٹائم تو 4:40 ہے مسجد میں. آج انشاءاللہ جو فجر ہوگی 4:40 ہے ہمارا ٹائم. حضرت تو ادھر تو آپ کو پتہ 3 بجے اٹھتے رہے ہم سارے. اس لیے حضرت یہ جو 30 دن جو اٹھنے کی دولت میسر آئی نا رمضان کی برکت سے، اس کو کہیں کھو نہ دینا. حضرت اس کو پکا سینے سے لگا لو، اس کو پکا سینے سے لگا لو. حضرت روٹھو حضرت. اور پھر میاں محمد بخش صاحب کہتے ہیں رات پوے تے او بے دردانو نیند پیاری آوے تے درد مندانو یاد سجن دی پئی ستیاں آن جگاوے. اللہ وہ خود ہی کہہ رہا ہے وَجَعَلْنَا نَوْمَكُمْ سُبَاتًا. رات اسی سون لی بنائی ہے، لیکن بس اینا ٹائم سونا ہے اون اٹھ. یہ آخری بات 40 منٹ بھی ہو گئے. یہ بس یہ رمضان کی وجہ سے ہم ٹائم اوپر لے کے گئے ہیں. رمضان تو بعد ساڈا وہی ٹائم ہوئے کرے گا انشاءاللہ. 20 منٹ پہ گفتگو ختم انشاءاللہ. 1:30 بجے 33-34 پہ جماعت کھڑی ہو جائے. اس رمضان کی وجہ سے ہم آگے گئے ہیں. حضرت وہ امام ابو القاسم کشیری رحمۃ اللہ تعالیٰ نے لکھا ہے کوئی بس جب مالک کرم کرے جی اکھاں کھول چھڑے ہیں. وہ کوئی تھے تو انہوں نے نا وہ لونڈی خریدی ہے. جب رات آئی نا تو آپ نے اپنی لونڈی سے کہا بستر پا سوئیں بس تھک گئے. وہ آگے سے پوچھتی ہے اے میرے آقا کیا تیرا بھی کوئی آقا ہے؟ اس نے کہا میرا اللہ میرا آقا ہے، میرا اللہ میرا مالک ہے. تو اس نے کہا پھر یہ بتا تیرا مالک سوتا ہے؟ اس نے کہا نہیں، سونا تو دور، میرے مالک کی تو شان یہ ہے لا تأخذہ سنۃ ولا نوم، اس کو تو کبھی اونگ بھی نہیں آئی ہے. سونا تو دور،
میرے مالک کی، میرے آقا کی تو یہ شان ہے، اسے کبھی اونگ نہیں آئی۔ تو وہ لونڈی آگے سے رو کے کہتی ہے اے میرے آقا پھر تو کیسا غلام ہے، تیرا مالک جاگ رہا ہے اور تو سونے لگا ہے۔ ہائے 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 ہائے، قربان جاؤ جی بڑے لوگوں پہ۔ اللہ وہ خود قرآن میں کہہ رہا ہے وَجَعَلْنَا نَوْمَكُمْ، اسی رات لیکن فجر ٹائم بندے اٹھ کھلو، بس اینا ہی ٹائم سون دا اون اٹھ پہ۔ اس لیے حضرت میں چلو پھر پوچھ لوں، شاید کوئی انشاءاللہ جو بہتری آ گئی ہوئی، آپ فجر کی روٹین خراب تو نہیں کریں گے؟ چلو شکر ہے یا اللہ، آگے تو بولے ہی نہیں کوئی بھی، میں اور کو آخ بیٹھا جاندے جاندے اپنے مکان دیاں جسریاں مینوں دے جو سارے، تسی تو مذاق نہیں کیتا میرے نال، وہ بولے ہی کوئی نہیں اگوں حضرت ہیں۔ فجر کی روٹین چھوڑیں گے تو نہیں؟ وما علینا الا البلاغ المبین۔